وسلم عليك يا حبيب الله. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھیں، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں، ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے، اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہی اردو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. نہ کوئی آپ جیسا ہوگا، نہ کوئی آپ جیسا تھا، نہ کوئی آپ جیسا ہوگا، نہ کوئی آپ جیسا تھا، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ حسن کیسا تھا، زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے، خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے، وہی سردار عالم ہے، وہی غفار امت ہے، وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے، شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھیں، ہوائیں غیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں، ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے، کتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہِ اردو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم.